बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन और सामिईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इशाअतुल उलूम ऑनलाइन चैनल पर आपका खैर मकदम है और हस्बे साबिक हम आपकी खिदमत में हाजिर है। इशाअतुल उलूम ऑनलाइन चैनल पर माह रमज़ान की मुनासबत से हमारा तालीमी व तज़किरी सिलसिला जारी व सारी है और हमारे तालीमी व तज़किरी सिलसिले का असल मौजू है इस्लाम और दौरे हाजिर के शुबहात व मुगालते। ईमानियात और अकाइद से मुताल्लिक पैदा होने वाले शुबहात और मुगालते और उनके जवाबात हम सुन रहे हैं। आज के शुबहे और मुगालते का मौजू है कि जब तकदीर में सब कुछ लिख दिया गया है तो अमल का क्या फ़ायदा। यानी जब अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर में, हमारी किस्मत में सब कुछ लिख दिया है तो फिर अब अमल करने का क्या फायदा है। इसको हम किताब से सुनते हैं। शुबा इस तरह है, बाज़ लोग कहते हैं कि जब तकदीर में लिख दिया गया है कि कौन शख्स जन्नती है और कौन सा शख्स जहन्नमी है तो अब अमल करने से क्या फायदा, होगा तो वही जो तकदीर में लिखा है। तो इसका जवाब हजरत मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि खूब समझ लीजिए कि इसका मतलब ये नहीं है कि तुम वही अमल करोगे जो तकदीर में लिखा है, बल्कि इसका मतलब ये है कि तकदीर में वही बात लिखी है जो तुम लोग अपने इख्तियार से करोगे। इसलिए कि तकदीर तो इल्मे इलाही का नाम है और अल्लाह ताला को पहले से पता था कि तुम अपने इख्तियार से क्या कुछ करने वाले हो, लिहाजा वो सब अल्लाह ताला ने लौहे महफूज में लिख दिया। लेकिन तुम्हारा जन्नत में जाना या जहन्नम में जाना दर हकीकत तुम्हारे इख्तियारी आमाल ही की बुनियाद पर होगा। ये बात नहीं है कि इंसान अमल वही करेगा जो तकदीर में लिखा है, बल्कि तकदीर में वही लिख दिया गया है जो इंसान अपने इख्तियार से अमल करेगा। अल्लाह ताला ने इंसान को इख्तियार दिया है और इस इख्तियार के मुताबिक इंसान अमल करता रहता है। अब ये सोचना कि तकदीर में तो सब कुछ लिख दिया गया है लिहाजा हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाओ, ये दुरुस्त नहीं है। चुनांचे जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हदीस बयान फरमाई तो सहाबाए किराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम ने पूछ लिया कि फ़फ़ीमल अमल या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब ये फैसला हो चुका कि फला शख्स जन्नती और फला शख्स जहन्नमी तो फिर अमल करने से क्या फायदा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इअमलू फकुल्लु मुयस्सिरिन लिमा खुलिक़ लहू, यानी अमल करते रहो इसलिए कि हर इंसान को वही काम करना होगा जिसके लिए वो पैदा किया गया था। लिहाजा तुम अपने इख्तियार को काम में लाकर अमल करते रहो। तकदीर से मुताल्लिक मजीद वजाहत करते हुए हजरत मुफ्ती साहब आगे इरशाद फरमाते हैं कि और ये तकदीर अजीब व गरीब अकीदा है जो अल्लाह ताला ने हर साहिब ईमान को अता फरमाया है। इस अकीदे को सही तौर पर न समझने की वजह से लोग तरह तरह की गलतियों में मुब्तला हो जाते हैं। पहली बात यह है कि किसी वाक़ये के पेश आने से पहले तकदीर का अकीदा किसी इंसान को बेअमली पर आमादा न करे। मसलन एक इंसान तकदीर का बहाना करके हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाए और ये कहे कि जो तकदीर में लिखा है वो होकर रहेगा, मैं कुछ नहीं करता। ये अमल हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के खिलाफ है। बल्कि हुक्म ये है कि जिस चीज़ के हासिल करने की जो तदबीर है उसको इख्तियार करो, उसके इख्तियार करने में कोई कसर ना छोड़ो। दूसरी बात यह है कि तकदीर के अकीदे पर अमल किसी वाक़ये के पेश आने के बाद शुरू होता है। मसलन कोई वाक़या पेश आ चुका तो एक मोमिन का काम यह है कि वो ये सोचे कि मैंने जो तदबीरें इख्तियार करनी थी वो सब इख्तियार कर ली और अब जो वाक़या हमारी तदबीर के खिलाफ पेश आया वो अल्लाह ताला का फैसला है, हम इस पर राजी हैं। लिहाजा वाक़या पेश आ चुकने के बाद
اس پر بہت زیادہ پریشانی، بہت زیادہ حسرت اور تکلیف کا اظہار کرنا اور یہ کہنا کہ فلاں تدبیر اختیار کر لیتا تو یوں ہو جاتا، یہ بات عقیدہ تقدیر کے خلاف ہے۔ ان دو انتہاؤں کے درمیان اللہ تعالیٰ نے ہمیں راہ اعتدال یہ بتا دی کہ جب تک تقدیر پیش نہیں آئی اس وقت تک تمہارا فرض ہے کہ اپنی سی پوری کوشش کر لو اور احتیاطی تدابیر بھی اختیار کر لو، اس لیے کہ ہمیں یہ نہیں معلوم کہ تقدیر میں کیا لکھا ہے۔ آگے حضرت مفتی صاحب تقدیر کا صحیح مفہوم اور حقیقت بیان فرماتے ہیں کہ تقدیر کا صحیح مفہوم اور تقدیر کی حقیقت کیا ہے۔ چنانچہ فرماتے ہیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ شام کے دورے پر تشریف لے جا رہے تھے۔ راستے میں آپ کو اطلاع ملی کہ شام کے علاقے میں طاعون کی وبا پھوٹ پڑی ہے۔ یہ اتنا سخت طاعون تھا کہ انسان بیٹھے بیٹھے چند گھنٹوں میں ختم ہو جاتا تھا۔ اس طاعون میں ہزارہ صحابہ کرام شہید ہوئے ہیں۔ آج بھی اردن میں حضرت عبیدہ ابن جراح کے مزار کے پاس پورا قبرستان ان صحابہ کرام کی قبروں سے بھرا ہوا ہے جو اس طاعون میں شہید ہوئے۔ بہرحال حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے مشورہ کیا کہ وہاں جائے یا نہ جائے اور واپس چلے جائے۔ اس وقت حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے ایک حدیث سنائی کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اگر کسی علاقے میں طاعون کی وبا پھوٹ پڑے تو جو لوگ اس علاقے سے باہر ہے وہ اس علاقے کے اندر داخل نہ ہو، اور جو لوگ اس علاقے میں مقیم ہیں وہ وہاں سے نہ بھاگے۔ یہ حدیث سن کر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا صاف ارشاد ہے کہ ایسے علاقے میں داخل نہیں ہونا چاہیے، لہذا آپ نے وہاں جانے کا ارادہ ملتوی کر دیا۔ اس وقت ایک صحابی غالباً حضرت ابو عبیدہ ابن جراح تھے، انہوں نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سے فرمایا اتفر من قدر اللہ، کیا آپ اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہیں؟ یعنی اگر اللہ تعالیٰ نے اس طاعون کے ذریعے موت کا آنا لکھ دیا ہے تو وہ موت آ کر رہے گی، اور اگر تقدیر میں موت نہیں لکھی تو جانا اور نہ جانا برابر ہے۔ جواب میں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا لو غیرک قالها یا ابا عبیدہ، اے ابو عبیدہ اگر آپ کے علاوہ کوئی شخص یہ بات کہتا تو میں اس کو معذور سمجھتا، لیکن آپ تو حقیقت سے آگاہ ہیں، آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ تقدیر سے بھاگ رہا ہوں؟ پھر فرمایا کہ نعم نفر من قدر اللہ الی قدر اللہ، ہاں ہم اللہ کی تقدیر سے اللہ کی تقدیر کی طرف بھاگ رہے ہیں۔ مطلب یہ تھا کہ جب تک واقعہ پیش نہیں آیا اس وقت تک ہمیں احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا حکم ہے، اور ان احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا عقیدہ تقدیر کے خلاف نہیں بلکہ عقیدہ تقدیر کے اندر داخل ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ احتیاطی تدابیر اختیار کرو، چنانچہ اس حکم پر عمل کرتے ہوئے واپس جا رہے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود اگر تقدیر میں ہمارے لیے طاعون کی بیماری میں مبتلا ہونا لکھا ہے تو اس کو ہم ٹال نہیں سکتے، لیکن اپنی سی تدبیر ہمیں پوری کرنی چاہیے۔ یہ ہے ایک مومن کا عقیدہ کہ اپنی طرف سے تدبیر پوری کی، لیکن تدبیر کرنے کے بعد معاملہ اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیا اور یہ کہہ دیا کہ یا اللہ ہمارے ہاتھ میں جو تدبیر تھی وہ تو ہم نے اختیار کر لی، اب معاملہ آپ کے اختیار میں ہے، آپ کا جو فیصلہ ہوگا ہم اس پر راضی رہیں گے، ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ لہذا واقعے کے پیش آنے سے پہلے عقیدہ تقدیر کسی کو بے عملی پر آمادہ نہ کرے۔ جیسے بعض لوگ عقیدہ تقدیر کو بے عملی کا بہانہ بنا لیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جو تقدیر میں لکھا ہے وہ تو ہو کر رہے گا، لہذا ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائیں، کام کیوں کریں؟ یہ درست نہیں، کیونکہ اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ اپنی تدبیر کرتے رہو، ہاتھ پاؤں ہلاتے رہو، لیکن ساری تدابیر اختیار کرنے کے بعد
اگر واقعہ اپنی مرضی کے خلاف پیش آئے تو اس پر راضی رہو، لیکن اگر تم اپنی رضامندی کا اظہار نہ کرو بلکہ یہ کہہ دو کہ یہ فیصلہ تو بہت غلط ہوا، بہت برا ہوا، تو اس کا نتیجہ سوائے پریشانی میں اضافے کے کچھ نہیں ہوگا، اس لیے کہ جو واقعہ پیش آ چکا ہے وہ بدل نہیں سکتا اور آخر کار تمہیں سر تسلیم خم کرنا ہی پڑے گا۔ اس لیے پہلے دن ہی اس کو تسلیم کر لینا چاہیے کہ جو اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے ہم اس پر راضی رہے۔ اصلاحی خطبات جلد 7 صفحہ 208۔ تو اس طرح آپ حضرات نے تقدیر سے متعلق پیدا ہونے والے شبے، مغالطے اور اس کا جواب تفصیل سے سنا، اور اسی طرح آپ نے تقدیر کا مفہوم اور تقدیر کی حقیقت کو بھی سنا۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے عقیدے کی حفاظت کرنے کی اور تقدیر سے متعلق عقیدے کو درست رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔